قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہمارے ساتھ قاری خبیب محمد صاحب موجود ہیں. آج میں قاری صاحب سے پوچھوں گا کہ خواب میں کشتی دیکھنے سے کیا مراد ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ جی، محمد حیدر صاحب، حیدر مسعود صاحب، انہوں نے بہت اچھا سوال کیا ہے. خواب کے اندر انسان کشتی دیکھتا ہے. عموماً کشتی کے خواب ناظرین بہت زیادہ لوگوں کو آتے ہیں، اس کا سوال بھی بہت ہوتا ہے، اس لیے میں نے اس کو اہمیت دی ہے تاکہ اس کی وضاحت عام ہر بندے کو مل جائے. سب سے پہلی اس کی تعبیر حضرت صاحب یہ ہے کہ اللہ پاک اس کو بیٹا عطا کرے گا، اس کو بیٹا ملے گا. اور اسی طرح دوسری تعبیر اس کی یہ ہے کہ اللہ پاک، اس کی دوسری تعبیر ہوتی ہے باپ، باپ ہوتے ہیں اس سے مراد. اور اس کی تیسری تعبیر اس سے مراد جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے عورت. اور چوتھی چیز جو اس سے مراد ہوتی ہے وہ ہوتی ہے سواری، یعنی گاڑی ملے گی، کار، یہ ہوتی ہے. اور پانچویں چیز جس سے مراد ہوتی ہے خوشی، اللہ اس کے گھر کے اندر خوشی پیدا کر دے گا نا. اور اسی طرح ایک اس کی تعبیر ہوتی ہے کہ امن اور سکون اللہ اس کی زندگی کے اندر دے گا. اور اسی طرح عیش و عشرت اس کی زندگی میں آئے گا. اور اسی طرح ساتویں تعبیر اس کی ہے تونگری، اللہ اس کو دولت مند کر دے گا، تونگر بنا دے گا. یہ اس کی سات تعبیریں تھیں جو کہ میں نے ناظرین کے سامنے رکھ دی ہیں. تو اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحت اور تندرستی عطا فرمائے. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك